السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقال تبارك وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبكم فقست قلوبهم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم ولكن وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه الإمام مسلم رحمه الله. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. متفق عليه. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: يصدأ القلب بأمرين، بالغفلة والذنب، وجلاؤه بشيئين، بالاستغفار والذكر. قال عبد الله ابن المبارك رحمه الله: رأيت الذنوب تميت القلوب، رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. تمام تعریف ہمیشہ ہر حال میں اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا خالق، مالک، معبود حقیقی ہے. اس کے سوا کوئی ذات عبادت کے لائق نہیں ہے. عظیم اس کی شان ہے، بہت بڑا ہے، سب سے بڑا ہے. اس کی ذات میں، اس کے اسماء میں، اس کی صفات میں، اس کے افعال میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے. کھلاتا ہے، کھاتا نہیں ہے، سلاتا ہے، سوتا نہیں ہے، رزق عطا کرتا ہے. جو اس کا ہوا وہ اس کا ہوا، جو اس کا نہیں ہوا وہ اس کا نہیں ہوا. سبحان اللہ ما عظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ وسلام ہو اس کے بعد بے انتہا محدود اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، ہر خیر کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی، ہر شر سے ہمیں آگاہ کر دیا، جنت میں لے جانے والا عقیدہ، منہج، اعمال بیان فرما دی، اور اپنی امت کو ترغیب دی کہ وہ
جنت والوں کا کام کریں, جنت میں داخل ہوں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد الصلاة کے بعد 27 جولائی 2023 عیسوی مسجد سمیہ بنگلور میں یہ پروگرام منعقد ہے, جس میں جو موضوع مجھے دیا گیا ہے وہ ہے دلوں کی اصلاح, ضرورت اور اہمیت. وقت دیا گیا ہے 45 منٹ, یعنی 8:15 تک. تو انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا اپنی بات کو اس وقت میں آپ کے سامنے پیش کروں. اللہ جزائے خیر دے اس پروگرام کو مرتب کرنے والوں کے لیے اور دعوت دینے والوں کے لیے. اللہ تعالیٰ دعوت دینے والوں کو, ترتیب کرنے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خیر کا کام کرنے والا, خیر کی طرف دعوت دینے والا, خیر پر جمع رہنے والا بنا دے. آمین یا رب العالمین. بنگلور پہلا سفر میرا نہیں ہے. شیخ عبد القدیر عمری حفظہ اللہ, جیسا بھی ذکر کیے, آپ سے ملاقات اس سے پہلے ہو چکی ہے, ابھی پچھلے دنوں جدہ میں. اس سے پہلے سب سے پہلی ملاقات اسی آپ کے شہر بنگلور میں ہوئی, پھر حرم مکی میں ہوئی ملاقات ہوئی. یہاں میرے عزیز ساتھی رہتے ہیں جو میرے ساتھ پڑھ چکے ہیں, شیخ عبد الوکیل محمدی مدنی, شیخ طارق عمری مدنی, اور اس کے علاوہ عبد الحسیب عمری مدنی اور عبد العظیم عمری مدنی. یہ سب ہم عصر ہیں مدینہ کے جامعہ اسلامیہ کے. بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں بنگلور آتا ہوں. اس کی دو وجوہات ہیں بنگلور آنے کی خوشی کے, دو. نمبر ایک, اہل علم سے ملاقات ہوتی ہے, علماء سے, جن کے ابھی میں نے نام لیے ہیں چند. اس کے علاوہ بھی ہیں ماشاءاللہ, آپ کے شہر میں علماء بہت ہیں ماشاءاللہ. دوسری, یہاں کے لوگوں کا خلوص اور محبت اور دین کے لیے جو جذبہ, اس کو دیکھ کر بھی خوشی ہوتی ہے. اچھی چیزیں اس کو باقی رکھیں, اور بات تو دلوں کی ہی ابھی ہو رہی ہے انشاءاللہ. اور اس کا تعلق بھی, یہ جو محبت ہے, علم والوں سے محبت, ایمان والوں سے محبت, اور آپسی ایک دوسرے سے محبت, اس کا بھی تعلق دل سے, کیونکہ دل ہی وہ جگہ ہے جہاں محبت ہوتی ہے. موضوع بڑا اہم ہے, میں پوری کوشش کروں گا کہ بات کو آپ تک پہنچاؤں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا ہے. یہ جو زندگی ہے یہ بیکار نہیں ہے, کھاؤ پیو اور زندگی بسر کر لو, نہیں. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم یہ سمجھتے ہو, کیا تمہارا یہ گمان ہے کہ ہم نے تم کو یوں ہی بیکار پیدا کیا ہے اور تم لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آؤ گے. اللہ نے کسی چیز کو بیکار نہیں پیدا کیا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك, اللہ نے کسی چیز کو بیکار نہیں پیدا کیا. انسان تو مخلوق ہے, اشرف المخلوقات ہیں. تو اللہ نے ہمیں بھی بیکار نہیں پیدا کیا. یہ زندگی بڑی قیمتی ہے. ہماری زندگی کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ عبادت اللہ کی. سورہ دیاریات کی مشہور آیت, اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیاکلون لیشربون لیتمتعون لیتزوجون, نہیں ہے آیت ایسی. لیاکل مطلب کھانے, میں نے انسان اور جن کو پیدا کیا کھانے کے لیے, پینے کے لیے, موج مستی کرنے کے لیے, شادیاں کرنے کے لیے, نہیں. لیعبدون, تاکہ وہ میری عبادت کریں. اور عبادت توحید والی, یعنی خالص شک اللہ کی عبادت, جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی تفسیر ہے. اللہ نے قرآن میں جہاں بھی عبادت کا حکم دیا ہے وہاں توحید مراد ہے. کیا مطلب توحید؟ ایک اللہ کی عبادت کرنا. اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا, شامل نہیں کرنا کسی کو اللہ کی عبادت. یہ ورنہ مشرکین مکہ بھی عبادت کرتے تھے نا, نہیں کرتے تھے عبادت؟ پڑھیے قرآن, دیکھیے اللہ نے کیا بیان فرمایا ان کے بارے میں. وہ کرتے تھے عبادت, لیکن ان کی عبادت شرکیہ تھی, توحید والی نہیں, اور اللہ کو وہ نہیں چاہیے تھا. اسی لیے ان کو جو عربی جانتے تھے, ان سے جب کہا گیا لا الہ الا اللہ پڑھو, جس کا مطلب یہ ہے کہ شرک سے انسان دور ہو جائے,
اللہ کے سوا کوئی ذات عبادتوں کے لائق نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ کیسے پڑھیں گے؟ یہ نہیں پڑھ سکتے, کیونکہ یہ پڑھنے کا مطلب جو شرکیہ طریقے سے عبادتیں ان کی ہوتی تھی کہ اللہ کی بھی عبادت, غیر اللہ کی بھی عبادت, اللہ کی عبادت میں دوسروں کو ملاتے تھے, وہ سب چھوڑنا پڑے گا. انہوں نے کہا نہیں پڑھ سکتے, نہیں پڑھا انہوں نے. تو اللہ نے ہم سب کو جس مقصد کے لیے دنیا میں پیدا کیا ہے معزز سامعین و سامعات, وہ ہے توحید. بنیادی مقصد ہے میری اور آپ کی زندگی کا اللہ کی عبادت اخلاص کے ساتھ. کھانا پینا, شادی, گھر, کاروبار, لین دین, معاملہ, سب ضروریات زندگی ہے. دو چیزیں ہیں, مقصد حیات, ضرورت, ضرورت, ضروریات حیات. زندگی کا مقصد ایک, زندگی کی ضرورت دوسری چیز. ضرورت کو مقصد جس نے سمجھا وہ ناکام ہو جائے. ضرورت کیا ہے زندگی کی؟ کھانا, کھانے کے لیے پیسہ چاہیے, پیسہ کماؤ, مال دولت. جسم کی ضرورتیں ہیں, ٹھیک ہے, شادی ہے, کھانا ہے, پینا ہے, آرام ہے. ضروریات الگ چیز ہے. یہ تمام ضروریات اس لیے ہیں کہ زندگی باقی رہے. زندگی کس لیے ہے؟ بندگی کے لیے, ایک اللہ کی عبادت کے لیے. وہ ہمارے سامنے ہمیشہ ہونا چاہیے کہ مجھے اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ٹھیک ہے, چلیے, یہ اصل پوائنٹ ہے, چھوٹا سا مقدمہ تھا. دل, دلوں کی اصلاح. سب کو معلوم ہے دل, اللہ نے ہمارے جسم میں دل رکھا ہے. ہر ایک کا دل ہے, آپ کا بھی ہے, ان کا بھی ہے, میرا بھی. اور بھی آبا ہیں, اور بھی پارٹس ہیں دل میں, جسم میں, عفواً. لیکن دل کو جو مقام حاصل ہے وہ کسی اور چیز کو نہیں. قرآنی آیات پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ اصل جو مین پارٹ آف دا باڈی ہے, جسم کا اصل جو عضو ہے, حصہ ہے, وہ ہے دل. حتیٰ کہ دماغ بھی دل کو فالو کرتا ہے. ٹھیک ہے, اردو میں بولتے ہیں, ہم بھی بولتے ہیں دماغ نہیں ہے کیا, سمجھ میں نہیں آ رہا کیا. اصل چیز دل ہے, جس کا کنٹرول پورے پارٹس آف باڈی پر ہوتا ہے. یہ کیسے معلوم؟ یہ قرآن سے ہمیں معلوم, حدیثوں سے, نصوص سے معلوم ہے. شریعت یہی بتاتی ہے ہمیں. لوگ کہتے ہیں کہ انسان دماغ سے سوچتا ہے. بھائی دماغ میں سوچنے کی صلاحیت کہاں سے آئی؟ دماغ کو کون آرڈر دے رہا ہے؟ سنیں, دل. اب اگر آج کسی کو آپ بولیں گے دل نہیں ہے کیا, سمجھ میں نہیں آ رہی کیا بات, بولیں گے یہ کون سا جملہ ہے بھائی, دماغ نہیں ہے کیا بولو. لیکن آپ جب قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے دماغ کا ذکر نہیں کیا ہے, دل کا ذکر کیا ہے. دیکھیے آنکھ کا کام کیا ہے, بولیے بھائی, سننا, دیکھنا. ایسا سوتے بھی نہیں, ایسا سوال کرے تو بیچ میں ہے نہیں, نیند آ رہی تو چلی جائے گی, میں سونے نہیں دوں گا. ٹھیک ہے, سمجھ گیا نا, جو جن کی آنکھ بند ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے. آنکھ کیا کرتی ہے؟ دیکھتے کان. اللہ نے فرمایا ان کے آنکھیں ہیں لیکن دیکھتے نہیں ہیں. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا, کان ہے لیکن سنتے نہیں ہیں. آگے دیکھیے, وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَعْقِلُونَ بِهَا, دل ہے لیکن سمجھتے نہیں, آنکھ ہے لیکن دیکھتے نہیں, حق کا راستہ نہیں دیکھتے, ہدایت کی راہ نظر نہیں آتی ہے. کان ہے لیکن حق کی بات, دین کی بات نہیں سنتے. دل ہے لیکن, اللہ یہ نہیں بولا, دماغ ہے لیکن سمجھتے نہیں. ایسی نہیں آئے, شیخ موجود ہیں, حافظ ہے نا, حافظ عالم بھی ہیں. اکثر ماشاءاللہ عمریاں جو ہے حافظ بھی عالم ہیں ماشاءاللہ, تو مشائخ موجود ہیں. اگر میں غلط, قرآن میں یہ نہیں, لہم قلوب ہے, دل ہے لیکن سمجھتے نہیں ہیں. اس کا مطلب دل سمجھتا ہے. تو دل میجر پارٹ آف دا باڈی ہے, یہ بہت اہم ہے, اور یہ اللہ کے دیکھنے کی جگہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے حدیث پڑھی آپ کے سامنے, نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کی حدیث, فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسد فسد الجسد کلو. کیا ہے؟ الا وہی القلب. سن لو, خبردار, بے شک, نو ڈاؤٹ,
جسم میں ایک ٹکڑا ہے وہ ٹھیک سارا جسم خراب ٹھیک وہ ایک پارٹ ایک عضو اگر ٹھیک سارا جسم ٹھیک وہ خراب سارا جسم کیا ہے وہ دماغ آنکھیں الا وہی وہ ہے اللہ اکبر کیا ہے وہ اس بخاری مسلم کی حدیث ہے اس حدیث پر غور کرنے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ دل کی کس قدر ہمارے زندگی میں اہمیت ہے بلکہ شریعت میں بھی کس قدر اس کی اہمیت ہے کہ دل اگر ٹھیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں یعنی دیکھیے آبا جسمانی پارٹس آف باڈی کا ٹھیک ہونا خراب ہونا ڈپینڈ ہے دل پر وہ ٹھیک یہ ٹھیک وہ خراب تو یہ بھی خراب دوسری چیز دل یہ اللہ کے دیکھنے کی جگہ ہے کیا مطلب میرے اس جملے کا مطلب ہے اللہ دلوں کو دیکھتا ہے کس کو دیکھتا ہے موضع نظر اللہ عز و جل اللہ کے دیکھنے کی جگہ اللہ دل کو دیکھتا ہے انسان اور یہ بات کہ اللہ دلوں کو دیکھتا ہے کسی نے نہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں بیان فرمائی صحیح مسلم کی حدیث ہے ان اللہ لا ينظر الى صوركم وجسادكم اللہ تعالیٰ تمہاری شکل و صورت کو نہیں دیکھتا تم کتنے خوبصورت ہو باڈی کیسی ہے جسم کیسا ہے شکل و صورت کو نہیں دیکھتا اللہ تعالیٰ کس چیز کو دیکھتا ہے پھر ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم اللہ تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے دل اللہ کا ڈر کہاں ہوتا بکرے کاٹے قربانی میں شریف میں قربانی ہوئی نا ابھی وہاں بھی ایک آیت ہے لن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم اللہ کے پاس تمہارا گوشت نہیں جاتا خون نہیں جاتا جانور کا جو تم ذبح کرتے ہو پھر کیا چیز پہنچتی ہے اللہ تک تقوی کہاں ہوتا ہے تقوی کی جگہ کیا ہے آنکھ میں آنکھ سے ڈرتا ہوں ایسا ہوتا میں کانوں سے ڈر رہا ہوں ارے نہیں کانوں سے ڈرتے نہیں بھائی ڈر دل میں ہوتا ہے اس کا اثر جس میں ہوتا ہے تو دل کا صلاح دل کو ٹھیک رکھنا بہت ضروری ہے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے شریعت اسلامیہ میں کیونکہ یہ خراب تو سارا جسم خراب اگر یہ ٹھیک تو سارا جسم ٹھیک اگر دلوں میں اللہ پر ایمان ہو اللہ سے محبت ہو اللہ کا ڈر ہو تو انسان کے پارٹس اور باقی آبا پر اس کا اثر کیسے پڑتا ہے دیکھیے بندہ حلال دیکھے گا صحیح ہے نا حلال سنے گا حلال جگہ اپنی زبان کا استعمال کرے گا اپنی شرمگاہ کا استعمال حلال جگہ کرے گا ہاتھوں سے حلال چیزوں کو پکڑے گا یا چھوئے گا یا چیٹنگ واٹس ایپ فیس بک اپلوڈنگ ڈاؤن لوڈنگ سب کیا کرے گا یہ جو انگلیاں کھیلتے ہیں نا انگلیوں سے حلال جگہ اللہ کی اطاعت اور فرمانبردار کب جب دل ٹھیک رہے اگر دل خراب ہو جائے تو پھر یہ تمام اعضاء سے حرام کام ہونے لگے اسی لیے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے کہ میں اور آپ اپنے دل کی حالت کو دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر و بیشتر دعا ہوتی تھی یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو تیرے دین پر ثابت کر دے جمع دے قلب کو عربی میں قلب کس لیے کہتے ہیں قلب کا معنی ہوتا ہے عربی زبان میں پلٹنے والی چیز قرآن میں اللہ نے فرمایا یقلب اللہ اللیل والنہار اللہ رات اور دل کو پلٹتا رہتا ہے کبھی رات لمبی کبھی رات چھوٹی ہے نا کبھی دل لمبا جانتے ہیں سب یہ تو کہتے ہیں علماء انما سمی القلب قلبا لتقلبه دل کو دل قلب دل دل کو قلب اس لیے کہا گیا کیونکہ وہ پلٹتا رہتا ہے کبھی ادھر کبھی ادھر ہے نا دیکھیے آپ یہ دیکھنے کے لیے اب بیٹھے ہوئے ہیں نا یہ مسجد میں کون سا مہینہ چل رہا ہے محرم اب دلوں کی حالت کیا ہے مسلمانوں کی دیکھیے رمضان میں دلوں کی حالت کیسی تھی
دیکھیے رمضان کو دیکھیے, رمضان کو دیکھیے, عید کے بعد کے دل کی حالت کو دیکھیے. رمضان شوال, رمضان میں دل کیسے تھے, شوال میں وہ دل کہاں چلے گئے؟ گھر میں میت ہو, موتا ہو, تو دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اسی گھر میں اگر نکاح ہو, شادی ہو, تو دل کی حالت کیا ہوتی ہے؟ مسجد میں دل کی حالت کیسی ہے آپ, بازار میں دل کی حالت کیسی ہوتی ہے؟ جب دینی مجلس میں آپ بیٹھتے ہیں, اہل علم کے ساتھ رہتے ہیں, دلوں کی کیفیت کیسی ہوتی ہے؟ آپ جب دنیا والوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں جو بیکار کی لغوی لا یعنی باتیں کرتے رہتے ہیں, اس وقت دلوں کی کیفیت کا دل پلٹتا رہتا ہے بھائی. اسی لیے دل کا دین پر جمے رہنا ضروری ہے تاکہ آبا سے اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری ہونے لگے. اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر و بیشتر یہ دعا فرماتے تھے, یا مقلب القلوب, اے دلوں کو پلٹنے والے, میرے دل کو تیرے دین پر جمع دے. اگر ہم غور کریں اس دل کی طرف, ایمان اتنی بڑی چیز ہے, ایمان سب سے بڑی نیکی ہے, ایمان کے بغیر عمل قبول نہیں ہوتا, ہے نا؟ ایک انسان کے بعد ایمان نہیں ہے. آپ پڑھتے ہیں نا ماشاءاللہ علماء کی, علماء کا شعر ہے, ایک سوال اگر آپ سے کرو, ایک انسان کے بعد ایمان نہیں ہے لیکن وہ اچھے کام کر رہا ہے, نیک عمل, اچھے اچھے کام کر رہا ہے خیر کے, کیا اس کا عمل قبول ہوگا اللہ کے یہاں؟ بولیے, آپ بولیے, نہیں ہوتا. کیوں؟ ایمان نہیں, تو اس کا مطلب ایمان رہنا ضروری ہے نا. اچھا ایمان ہے پھر نیک عمل کر رہا ہے, قبول ہوگا؟ آپ نہیں سنیں, ایمان ہے, اچھا کام کیا, قبول ہوتا اچھا کام؟ نہیں ہوتا. ہوتا کیوں؟ ایمان ہے. تو ایمان اتنی بڑی چیز ہے, ایمان کے بغیر کیا جنت مل سکتی ہے بتائیے؟ ایک انسان کے پاس ایمان نہیں ہے, کیا وہ جنت میں جا سکتا ہے؟ کیا دوزخ سے وہ بچ سکتا ہے؟ نہیں. ایمان کی اس قدر اہمیت ہے. ایمان کا تعلق بھی دل سے ہے یا نہیں ہے؟ اہل السنہ والجماعہ کا جو عقیدہ ہے ایمان کے ڈیفینیشن میں, ہاتھ اٹھا کے کوئی بتائے ایمان کا کیا ڈیفینیشن. اگر میں آپ سے پوچھوں ایمان کس کو بولتے, یا تو ہاتھ اٹھا کے بولیے یا میں اٹھاؤں آپ کو. جی بولیے. ایمان کا ڈیفینیشن, تعریف, ڈیفینیشن سمجھتے ہیں نا, واٹ از ایمان؟ ایمان انٹے ایمٹی, تیلگو میں ہمارے یہاں بھی چلتی, ڈرائیور بھی تیلگو بول رہا تھا, میں پریشان ہوں, بنگلور میں بائی برتھ, بنگلور اکڑنے بائی برتھ, بنگلور تیلگو آتی ہے ہمارے, تمہارے فادر بھی بنگلور کے تیلگو, تو تیلگو چلتی ہے ماشاء اللہ. جی ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ہاتھ اٹھا رہے کوئی یا میں اٹھاؤں؟ ہاتھ نہیں اٹھا, تم پورا اٹھا. جی اللہ کے اوپر ایمان لانا ایک پروگرام دیکھیے, گزارش ہے میری, اللہ دیکھے شیخ موجود ہیں, مشائخ موجود ہیں, نہیں جواب صحیح نہیں ہے آپ کا, وہ تکلیف ہو رہی ہے اس لیے بول رہا ہوں یہ بات, لیکن آپ کو اجر ملے گا اس کا انشاءاللہ. دروس کا اہتمام کیجئے, علمی جو کتابوں کتابی درس ہوتے ہیں. دیکھیے جمعے کا خطبہ بہت اچھی چیز ہے, خطبے میں جو ہے ٹائم رہتا ہے, لمیٹڈ ٹائم, خطیب صاحب اور لوگ بھی گھڑی دیکھ کے آتے ہیں, یہاں بھی ویسے ہوں گا میرے خیال سے, سوا ایک پر جماعت ہے یا ڈیڑھ بجے جماعت ہوتی ہے, تو اسی حساب سے لوگ آتے ہیں. ابھی 10 منٹ باقی ہے, ابھی 15 منٹ باقی ہے, اسی حساب سے آتے ہیں, تو وہ لمیٹڈ ٹائم میں بیسک نالج دین کی دینا مشکل ہو جاتا ہے. یا بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں, یا 45 منٹ کا بیان, 1 گھنٹے کا بیان, آدھے گھنٹے کا بیان, اس میں ایک ٹاپک پر گفتگو ہوگی نا بھائی. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, گزارش یہ ہے ذمہ داروں سے یہاں کے, دروس کا بھی اہتمام ہوتے ہوں گے, میرے نالج میں نہیں, مجھے نہیں پتا, اگر ہوتے ہیں تو فبیحہ و نعمہ, بہت اچھی بات, نہیں ہوتے ہیں تو کیجیے 2 دن 3 دن درس, ایک کتاب کا, یہ کتاب کا درس, الدروس المهمة لعامة الأمة, اصول الثلاثة, کشف الشبہات, یا ہفتہ اتوار دو دن چھٹے رہتے ہیں نا لوگوں کو, یا شام, تو دروس درس, ایمان, ایمان کے ارکان, اس کا ایکسپلینیشن, اس کی تشریح. جی آپ جو بول رہے وہ صحیح نہیں ہے جواب, دوسرا بتائیے ایمان کس کو کہتے ہیں؟ جی لا یا شیخ لا, آپ ارکان ذکر کر رہے ہیں, یہ بھی ارکان بتا رہے, میں پوچھا کیا؟ ارے بھائی وہ دل بتانا ہے بھائی, دل کہیں ادھر ادھر چلے جا رہا, خیر دل کا تھا بھائی. ایمان کا ڈیفینیشن اگر آپ سے صرف یہ سوال کیا, ایمان کس کو کہتے ہیں؟ بس دل سے اللہ کو ایک ماننا ایمان. اللہ اکبر. ایک سلف کا قول یاد رکھیے,
من قال لا ادري فقد اجاب, جس نے کہا مجھے نہیں معلوم اس نے جواب دے دیا, جس نے کہا مجھے آئی ڈونٹ نو جس نے کہا اس نے آنسر اپنا دے دیا, تو نہیں معلوم ہے تو نہیں معلوم ہے, اس میں کیا پریشانی ہے بھائی. لیکن ہوا میں تیر مت چلائی. جو سے ایمان اگر ہم یہ کہتے ہیں, دیکھیے ایمان کا مطلب کہ دل سے اللہ کو ماننا بس. ٹھیک ہے, ایک آدمی کو میں پکڑ کے لاتا ہوں, اس کو بولتا ہوں تو دل سے مانتا کہ اللہ ہے؟ ہاں ہے, مانتا ہوں. آپ کی نظر میں وہ مومن ہے, وہ کلمہ نہیں پڑھا, عمل نہیں کرے گا, صرف دل تصدیق بس. غلط. اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ کیا ہے؟ ایمان کا مطلب زبان سے اقرار, دل سے یقین اعتقاد, اور اعضاء جسمانی سے عمل, قول وعمل وتصدیق. تینوں چیزیں ایمان میں. خالی دل سے, دیکھیے اگر کوئی کہتا ہے زبان سے, صرف زبان سے اقرار ایمان ہے, تو پھر وہ سورہ بقرہ میں جو منافقوں کے بارے میں بتایا گیا نا, تو اس کا مطلب وہ منافق نہیں تھے, پھر پورا مسلمان تھے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. منافقین جو مدینہ کے تھے کیا کرتے تھے؟ صحابہ مسلمانوں کے بعد آ کے بولتے تھے ہم ایمان والے ہیں, ہم ایمان لائے, خسمیں کھاتے تھے نبیوں کے بعد, ہم ایمان لائے, ہم آپ کو اللہ کے رسول مانتے ہیں. انہیں زبان کا اقرار تھا وہاں پر, لیکن دل کی تصدیق نہیں تھی. اللہ نے ان کی دلوں کو, کیونکہ دلوں کو کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے دلوں کی حالت. اللہ نے بتایا کہ یہ جھوٹے ہیں, انہم لکاذبون, اللہ نے کہا جھوٹے ہیں, ان کے دلوں میں ایمان نہیں ہے. اس کا مطلب صرف اقرار ایمان نہیں ہوتا ہے, اور صرف دل کا یقین. کئی لوگ ہیں, بہت سارے جو مسلمان نہیں ہیں, وہ لوگ دلوں سے مانتے ہیں. کیا دل کا ماننا ان کو اسلام میں داخل کریں گے؟ ہم کہیں گے یس یس دس از مسلم, یہ مسلمان ہے؟ نہیں. زبان سے اقرار, دیکھ اس حدیث میں کیا ہے, من قال لا الہ الا من شہد انہ لا الہ الا اللہ, جس نے کہا لا الہ الا اللہ, جس نے گواہی دی لا الہ الا اللہ. تو دل کی اہمیت بتانے کے لیے, دیکھیں دل کا تعلق ایمان سے کیسے, دل کی تصدیق ضروری ہے ایمان کے صحیح ہونے کے. اگر دل کی تصدیق نہیں ہے تو انسان کا ایمان صحیح نہیں ہے. تو زبان سے اقرار, یہ سوال کا جواب. ایمان کس کو بولتے؟ زبان سے اقرار, دل سے تصدیق یقین, اور اعضاء جسمانی سے عمل. یہ کہا یہ ایمان نیکیوں سے بڑھتا ہے, گناہوں سے ہٹتا ہے. اور ایمان میں سارے لوگ ایک درجے کے نہیں ہیں, کسی کا درجہ بڑا کسی کا کم. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو ایمان ہے وہ آپ کا میرا ہے نہیں ہے, تو تفاوت بھی ہے. خیر یہ ایمان کا تو بتا رہا ہے, چاہتا دل کی اہمیت دیکھیے شریعت میں کہ ایمان کا تعلق اس سے ہے. نمبر دو, محبت کی جگہ ہے یہ, اور مومنوں کی یہ صفت بتائی گئی ہے یا لا الہ الا اللہ کا ثمرہ بتایا گیا ہے کہ انسان جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والا ہے, انسان جو ایمان والا ہے, وہ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتا؟ ابا, پیسے, کرسی, سوسائٹی کی کیا بولیں گے, سوسائٹی کا ممبر بننا, اس کی محبت, پیسے, لڑکی, بچے, دولت, بیوی, شو نہیں ہے, یہ دوسری بات. سب سے زیادہ محبت جو عبادت ہے, سب سے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو ایمان لائے وہ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ دل کی اہمیت کا اندازہ لگائیے, یہ دل محبت کی جگہ ہے. انسان اگر اس دل کو اللہ کی محبت سے پر کر دے, اس کی زندگی میں ایمان کا مزہ آئے گا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اپنی حدیث شریف میں بیان فرمایا, ثلاث, مشہور حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, ثلاث من کن فی وجد بهن حلاوت الایمان, تین چیزیں ایسی ہیں اگر وہ زندگی میں آ جائے تو ایمان کا, ایمان کی چاشنی, جس کو اردو میں شاید کہتے ہیں ایمان کی حلاوت, ایمان کا مزہ اس کی زندگی میں آئے گا. تین چیزیں, اس میں سے ایک چیز کیا ہے؟ اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُ, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز سے زیادہ اس کے نزدیک پسندیدہ ہے, محبوب ہیں. یعنی اللہ سے بڑھ کر کسی سے محبت وہ نہیں کرتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر مخلوق میں, تو پوری دنیا میں عمومی طور پر اللہ, مخلوق میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے بڑھ کر کسی سے محبت نہیں کرتا. تو یہ محبت کس جگہ ہوتی ہے؟ دل میں ہوتی ہے. اس کی اہمیت دیکھیے, اور اگر کسی کے دل میں یہ چیز آ جائے تو آنا چاہیے. اللہ سے دعا کیجیے ہمارے دل میں اگر اللہ کی محبت بیٹھ جائے,
کیا ہوگا بھائی اس کا فائدہ زندگی بدل جائے گی اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا فائدہ سنیے اس کا اگر دل میں اللہ کی محبت بیٹھ جائے سب سے زیادہ ہر چیز سے زیادہ مما سوا ہو اب کیا کرے گا انسان ایسا بولے گا وہ جو اس کو پسند ہے کس کو دکھائے گا وہ جو وہ دیکھنا چاہتا ہے کون اللہ اللہ کیا دیکھنا چاہتا ہے نیکیاں یا برائیاں خیر یا شر سوچے گا ایسے کام جس سے اللہ راضی ہو کرے گا ایسے کام جس سے اللہ راضی ہو ہر جگہ کاروبار میں دکان میں مکان میں سفر میں حضر میں انفرادی زندگی اجتماعی زندگی ہر جگہ ایک ہی چیز رہے گی کیونکہ اس کا دل اللہ کی محبت سے بھرا ہوا ہے وہ ایک ہی چیز سوچے گا میں کیا بولوں میں کیا کروں میں کیسے رہوں کہ اللہ میرا راضی ہو جائے ہے نا اللہ میرا راضی ہو جائے خوش ہو جائے یہ کب ہوگا جب محبت دل میں ہوگی اللہ سے تعلق قائم ہو جائے گا اور اس کی ضرورت ہے آپ دیکھیے ابھی 8 بج رہے ہیں نا رات میں سوئیں گے نا میں اور آپ ذرا ایک کام کیجئے سونے سے پہلے میں بھی کرتا ہوں آپ بھی کیجئے بستر پڑھنے کے بعد بستر پہ جانے کے بعد ایک چیز سوچئے میں اور آپ نفس کا محاسبہ جیسے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ نے بیان فرمایا محاسبے کا سب سے اچھا وقت ہوتا ہے کیونکہ انسان دنیاوی مشاغل دنیاوی مصروفیات سے فارغ ہو جاتا ہے دکان بھی بند ہو گئی کھانا بھی ہو گیا واش روم سے بھی فارغ ہو گئے برش بھی کر لیے ملنا جلنا ہو گیا سب ختم میٹنگ ہے سب اب صرف سونا ہے ٹائم ٹو سلپ صرف سونا ہے تو اس وقت آدمی اپنے نفس کا محاسبہ کرے تو میں یہ سوال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں اور آپ یہ دیکھیں کہ میرے اور آپ کے دل میں اللہ کی کتنی محبت ہے میرا اور آپ کا اللہ سے تعلق کیسے ہے لوگوں سے تعلقات اچھے نہیں رکھتے ہم بتائیے شیخ سے میرا تعلق اچھا کیوں شیخ اچھا سمجھنا میرا تعلق خراب ہوا تو شیخ بلاتے بھی نہیں درس بھی نہیں ہوتا خیر یہ الگ مسئلہ ہے وہ بات نہیں ہوتا لیکن شیخ میں چاہتا ہوں شیخ سے میرا تعلق اچھا ہے یہ چاہتے ہیں میرا ان کے تعلق اچھا ہے کاروباری لوگ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں کاروبار چلنا ہے بھائی دکاندار چاہتا بھائی ہر کوئی چاہتا نا شوہر چاہتا کہ بیوی سے تعلقات جو پکائے گی کھلائے گی صحیح بھائی تو مسئلے ہو جائیں گے جھگڑے ہو جائیں گے پھر تو انسان چاہتا ہے کہ تعلقات اچھے ہیں اور ٹھیک ہے یہ اچھی چیز ہے آپ انسانوں سے تعلقات اچھے رکھیں اپنوں سے پرایوں سے سب سے عزیز و اقارب سے اچھے تعلقات رکھیں سوال یہ ہے رب العالمین سے ہمارا تعلق کیسے ہے وہ خالق وہ رب وہ رازق وہ مالک وہ الہ العالمین اس سے ہمارا تعلق کیسے ہے کیا اس کی محبت ہے دل میں اس کا ادب ہے اس کا احترام ہے ہمارے دلوں میں یہ اگر دل میں نہیں ہے تو پھر یہ دل بیمار ہے خراب ہو گیا دل اس کو ٹھیک کیجئے اس کو ٹھیک کیجئے تو دلوں کی اس قدر اہمیت ہے کہ دلوں میں اللہ کا ایمان ہوتا ہے دلوں میں اللہ سے محبت ہوتی ہے اب سوال یہ ہے کہ ہم کیسے اپنے دلوں کی اصلاح کریں دلوں کی اصلاح ضروری ہے دلوں کو ٹھیک رکھنا ضروری ہے کیونکہ یہ دل اگر خراب ہو جائیں تو انسان کی زندگی خراب ہو جائے گی انسان کی دنیا اور آخرت تباہ اور برباد ہو جائے گی اسی لیے اس دل کو ٹھیک رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے اور ایک بات بتانی ہے کیسے ٹھیک کریں گے یہ آخری پوائنٹ ہے میرا زنگ بولے تو معلوم زنگ کیا زنگ لگنا زنگ لگنا چیزوں کو زنگ لگتا ہے امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ طبیب القلوب کہتے ہیں ان کو دلوں کے ڈاکٹر علامہ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جیسے چیزوں کو زنگ لگتا ہے ویسے ہی دل کو بھی زنگ لگتا ہے کرتوتوں کی وجہ سے اور جب زنگ لگ جاتا ہے تو دل سخت ہو جاتا ہے اور یہ دلوں کا زنگ یہ دلوں کی بیماری ہے دل سخت ہو جانا یہ دلوں کی بیماری ہے جو انسان کی برائیوں کی وجہ سے ہوتی ہے اللہ نے فرمایا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون ہرگز نہیں ان کے دلوں کو زنگ لگ چکا ہے ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان کے برائیوں کی وجہ سے ان کے دلوں کو کیا لگ چکا ہے زنگ معلوم ہوا کہ دل میں زنگ لگ جاتا ہے اگر انسان گناہ کی زندگی گزارے جھوٹ بولنا گالیاں دینا
زبان سے شر پھیلانا لوگوں کو تکلیف دینا گانا گانا ماں باپ کے ساتھ بد اخلاقی سے بات کرنا علماء کے ساتھ بڑوں کے ساتھ بدتمیزی بد اخلاقی سے بات کرنا ٹھیک ہے اور فلم گانے بجانے سود رشوت ظلم برائیاں زنا بدکاری ماسٹربیشن غلط غلط کام کرنا گناہ انسان اگر گناہوں کی زندگی گزارتا ہے تو اس کا دل سخت ہو جاتا ہے اس کے دل میں زنگ لگ جاتا ہے زنگ لگ جاتا ہے دل میں اور جس کا دل سخت ہو جائے پھر وہ برباد ہو جائے گا کرنا کیا دلوں کو زنگ لگ جائے چیزوں کو زنگ لگ جائے تو کیا کرتے ہیں ٹھیک کرتے نہیں کرتے ٹھیک ہوتا نا زنگ ویسے ہی دلوں کا زنگ بھی اتارنا ضروری ہے یا ختم کرنا ضروری ہے دلوں کی سختی بھی ختم کرنا ضروری ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یصدو اچھا بڑی زبردست قول ہے دیکھیے یصدو القلب بأمرین دل کو زنگ جو لگتا ہے دو چیزوں کی وجہ سے لگتا ہے کتنی چیزوں سے کتنے تھوڑی دیر کے بعد پوچھوں وہ دو کیا ہے بتانے کے بعد بتاتے ہیں ٹھیک ہے دو چیزوں سے زنگ لگتا ہے نمبر ایک غفلت نمبر دو گناہ کون بولتا ہے غفلت ہو غفلت میں تو معلوم سستی کھانا بولے تو سونا انڈا بولے تو مرچی سستی الگ چیز ہے بیٹے غفلت الگ چیز ہے غفلت معلوم ہاں غفلت مطلب کوئی مثال دے سکتے ہیں غفلت غفلت اردو الغفلہ عربی لفظ ہے اردو میں استعمال ہوتا ہے لوگ غافل ہو گئے ہیں اس کا مطلب خطبے میں اگر خطیب صاحب بولے لوگ غافل ہو گئے چلے جانا کیا غافل ہو گئے غفلت پہ کہ خطبہ دیے بولے غفلت کا مطلب کیا ہے جی کیا غفلت کا اللہ سے دل غافل ہو گئے سمجھ دور ہو گئے دل اللہ سے اللہ کی یاد سے غافل ہو گئے کہتے ہیں نا جملے سمجھ میں آ رہا اللہ کی یاد اللہ کی یاد سے غافل ہونا اعراض کرنا تو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں غفلت جب ہوتی ہے زندگی میں کس چیز سے غفلت سوال یہ ہے نا غفلت کاروبار سے غفلت اللہ کی یاد سے غفلت اللہ کی عبادتوں سے غافل ہو گیا اللہ سے دور ہو گیا اللہ کے ذکر سے دور ہو گیا سمجھ میں آ رہا تو انسان کے دل کو کیا ہو جاتا ہے زنگ لگ جاتا ہے وہ زنگ اور دوسری چیز جس سے دل کو زنگ لگ جاتا ہے وہ ہے گناہ گناہ معلوم کس کو بولتا ہے گناہ کا ڈیفینیشن کیا ہے قبلے کی طرف پیر کرنا گناہ کیوں ہمارے پاس گناہ ہے پیٹ میں منڈی بڑوں کو نہیں ڈالنا خالی ایسی السلام علیکم انکل بول کے ملنا گناہ بھائی گناہ کس کو بولیں بھائی نافرمانی گناہ کو بولتے بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں سے روکا ہے وہ کام کرنا گناہ گناہ شریعت کی روشنی میں ہماری نظر میں دین اللہ نے نازل کیا ہے یا ہماری عقلوں پر اتارا گیا ہے ہم جس کو اچھا سمجھے وہ اچھا ہم جس کو برا سمجھے وہ برا اچھائی اور برائی خیر اور شر نیکی اور بدی نیکی اور گناہ اس کے لیے پیمانہ کیا ہے شریعت قرآن و حدیث میں بولتے رہتا ہوں سر بہت اچھا بھی لکھتا ہے وہ جملہ علامہ امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے شرح السنہ عربی میں بہت اچھی کتاب ہے اگر پڑھ سکتے ہیں تو کسی عالم سے پڑھیے کسی شیخ سے اس کتاب میں امام بربہاری رحمۃ اللہ علیہ اس کتاب میں لکھتے ہیں وَعَلَمْ يَا أَخِي رَحِمَكَ اللَّهُ إِنَّ الدِّينَ إِنَّمَا جَاءَ مِنْ قِبَلِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ وَلَمْ يُعْضَ عَلَىٰ أُقُلِ الرِّجَالِ اے میرے بھائی اللہ پر رحم فرمائے اس بات کو اچھی طریقے سے جان لو کہ جو دین آیا ہے وہ کس کے پاس سے آیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے آیا ہے مردوں کی عقلوں پر نہیں اتارا گیا ہے جملے پر غور کیجیے جو دین آیا ہے وہ کہاں سے آیا ہے اللہ کی جانب سے آیا ہے مردوں کی عقلوں پر نہیں اتارا گیا ہے جو اللہ کی جانب سے آیا ہے وہی دین ہے آپ کی عقل میں بیٹھے نہ بیٹھے آپ کو اچھا لگے برا لگے اچھا تو برا تو لگنا ہی نہیں چاہیے وہ اچھا ہے دین سمجھ میں آ رہا تو گناہ سے غفلت سے انسان کے دل سخت ہو جاتے ہیں ان دلوں پر زنگ لگ جاتا ہے لہذا انسان غفلت کی زندگی سے توبہ کر لے عام طور پر رمضان کے پریکٹیکلی دیکھنا ہے رمضان کے بعد لوگوں کی لائف کو چیک کیجیے آپ غفلت برتی جاتی ہے رمضان میں اللہ کی یاد اللہ کی عبادتیں اطاعتیں رمضان ختم
عید آ گئی اس کے بعد غفلت. دیکھیے غفلت غفلت تو غفلت سبب ہے زنگ کا, گناہ سبب ہے زنگ کا, علاج کیا ہے اس کا؟ اس آگے کہتے ہیں ابن علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہ اس کا علاج ہے استغفار اور ذکر. ذکر غفلت کا اپوزٹ, غفلت نہیں, اب اللہ کو یاد کرو, اللہ کے ذکر میں زندگی گزارو, صبح شام اللہ کو یاد کرنا, بھولنا نہیں. اور بھولنے پر اللہ اکبر کیا ہے بھائی بات, اللہ کو جو لوگ بھول جاتے ہیں اس کا نقصان معلوم, دو خطرناک نقصان دنیا اور آخرت. ایک نقصان اللہ ان کو بھلا دیتا ہے نا, فذکرونی اذکرکم, کیا ہے اللہ کیا بولا, مجھ کو یاد رکھو میں تم کو یاد رکھوں. اگر اللہ کو بھول جائیں گے تو اللہ ہم کو بھول جائے گا. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, ایک تو اللہ ہم کو بھلا دے, نقصان ہے یا نہیں سمجھ معلوم. لوگ چاہتے کہ جو بڑے آدمی ہیں, جو ذمہ دار ہیں, جو فلاں, بھولنا, ارے بھول گئے گا بھائی, تو کانٹیکٹ میں رہتے, بھولنا نہیں بول گئے, ہے نا. دیکھیے کیوں کیپ ان ٹچ بولتے, اس لیے کیونکہ ٹچ میں نہیں رہیں گے تو بھول جائیں گے, کیونکہ انسان بھولتا, انسان بھولتا, بھول کے دو رکعت بھی پڑھ لیتے نا, چار رکعت, کچھ کو کچھ پڑھ لیتے, آیتیں غلط پڑھ لیتے, بھول ہے. تو انسان جو ہے بھولتا ہے. انسان اگر غفلت کی زندگی گزارے, اللہ کو یاد کرے گا اللہ اس کو یاد رکھے گا, اللہ کو بھول جائے تو اللہ اس کو بھول جائے. کیا اللہ ہمیں بھول جائے اس کا نقصان ہے یا فائدہ ہے؟ بہت بڑا نقصان بھائی. ذمہ داران بھول گئے, سیٹ بھول گئے, چلتا, بیوی بھول گئی شوہر کو, نہیں بھولنا, بھول گئی, ارے بھول گئی جی میں پکانا ہے نہیں کھلانا, چلتا چل جاتا, چلو بھول گئی کسی وقت کے لیے. لیکن اللہ ہمیں بھول جائے برباد ہو جائے گی ہماری. دوسری بات, دوسرا خطرناک نقصان دیکھیے, اللہ فرمائے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, تم ان لوگوں کے جیسے مت ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. اگر کیا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ, ان لوگوں کی طرح مت بن جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, اللہ نے ان کے نفسوں کو ان سے بھلا دیا. میں جب اس کی تفسیر پڑھا حیران ہو گیا. علماء نے کیا لکھا ہے انساہم انفسہم میں, کہ اس کی سزا کیا ملتی ہے جو اللہ کو بھول جائے, جس کا دل اللہ سے غافل ہو جائے, اللہ کو کوئی بھول جائے تو اس کی سزا یہ ملتی کہ انسان اپنے آپ کو بھول جائے گا. مطلب اب میں اپنے آپ کو بھول جاؤں کیا مطلب, یعنی جن چیزوں سے مجھے فائدہ ہوتا ہے وہ کام نہیں کروں گا میں, اللہ اس کی توفیق نہیں دے گا. دنیا میں بھی جن چیزوں سے فائدہ ہوتا ہے, اچھا جن چیزوں سے مجھے نقصان ہوتا ہے وہ کام میں کروں گا. اس کو عام اردو میں کیا بولتے ہیں, اپنے پیر پہ کلہاڑی. کوئی آپ دیکھے کوئی جا کے اپنے پیر پہ ایسا کلہاڑی مار رہا نہیں دیکھتے نا, بولیں گے پاگل ہے اس کا مطلب. لیکن جو اللہ کو بھلا دیں گے, اللہ ان سے کیسے کام کروائے گا جس سے ان کی ذات کو خود نقصان ہو. یہ سزا ہے غافلوں کی. لہذا دلوں کا زنگ دور کرنے کا علاج یہ ہے, طریقہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی یاد میں زندگی گزاریں ہمیشہ. نمبر دو, استغفار. استغفار معلوم کیا کیا؟ استغفار معافی مانگنا اللہ سے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ رب اغفر لی رب اغفر لی استغفر اللہ استغفر. استغفار کے کتنے فائدے ہیں, باقاعدہ اس کی اس سلسلے میں آیتیں حدیثیں موجود ہیں. تو ذکر سے, اللہ کی یاد سے, ذکر اللہ سے اور توبہ اور استغفار سے دلوں کا زنگ مٹ جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کل حساب دینا ہے, کل ہم اللہ کے یہاں جائیں گے. قرآن کی آیت ہے, اللہ نے فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. دل کی کئی کیفیت, ایک بیمار دل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایک دل قلب سلیم ہوتا ہے, سلامتی والا دل اس کو بولیں گے, سلامتی والا دل, اچھا دل. جو اچھا دل قلب سلیم, سلامت یعنی بچنا, بچا ہوا دل. سلامت کا مطلب کیا ہے؟ سلامت بچنا, سلیما بچنا نا. وہ حدیث میں نے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور, سنے ہوں گے مشہور حدیث, ہاں جس کے ہاتھ اور آنکھ سے مسلمان بچا, ایسے ہے نا حدیث. ہاں پھر بولو, ٹیسٹنگ ٹیسٹنگ بولتے ہیں اس کو,
ٹیسٹنگ معلوم ٹیسٹنگ. حدیث سنیے, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور آنکھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. ایسی حدیث پھر کیسی زبان. جزاک اللہ خیر. حدیث جو بولے تو ہو بولتے ہیں, اللہ ہر جگہ موجود ہے نہیں, ہے نہیں. ہاں ارے نہیں ہے بھائی, چلیے برا تو نہیں لگ رہا ہے نا, چلتا نا ٹیسٹنگ. تو سلیمہ کا مطلب بچا ہو. مسلمان وہ ہے جس کی زبان کی تکلیفوں سے, ہاتھوں کی تکلیفوں سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں, بچے ہوئے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا قیامت کے دن کس کون سا دن ہم لے کے جائیں جس سے ہمارا فائدہ ہوگا. بھائی قیامت کے دن اللہ کے پاس جانا نہیں جانا ہے, کھڑے ہوں گے نا, حساب دینا ہے نا, یہی جسم جائے گا نا, آنکھیں ہاتھ پیر سب, تو دل بھی لے کے جائیں گے نا اللہ کے پاس. سوچیے, سوال کیجئے, کیا دل لے کر, کیا نہیں, کیا بولتے اس کو, کون سا دل آپ لے کر اللہ کے پاس جائیں گے, میں کیسا دل لے کر اللہ کے پاس جاؤں کہ مجھے وہاں فائدہ ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. قیامت کے دن نہ مال کا فائدہ نہ اولاد کا فائدہ, صرف اسی انسان کو فائدہ ہوگا جو قلب سلیم لے کر آئے گا. بچا ہوا دل کس چیز سے بچا ہوا؟ کفر سے بچا ہوا, ٹھیک ہے, شرک سے بچا ہوا دل, غیر اللہ کے تعلق سے بچا ہوا دل, غیر اللہ کی محبت سے بچا ہوا دل, اور حسد سے بچا ہوا دل, کینہ کپٹ. معلوم یہ سب الفاظ دیکھیے, اب چیک کرنا کیا میرا اور آپ کا دل ان چیزوں سے بچا ہوا ہے یا نہیں ہے. شرک سے بچا ہوا دل, بچایا شرک سے ہمارا, یا ہمارے دل میں شرک ہے, غیر اللہ ہے, نہیں ہے نا, بچے ہوئے الحمد للہ, اللہم لک الشکر, غیر اللہ کی محبت سے بچا ہوا, بچا ہوا ہے. کفر سے بچا ہوا دل, بچا ہوا ہے نا, ایمان ہے نا دلوں میں ہمارے الحمد للہ. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جیسے بیان فرمایا الایمان وما وقر فی القلب. دو تین منٹ چلے گا راشد, نہیں وہ 108 بولے تھے تو گھڑی دیکھ رہا تھا. چلیے جزاک اللہ خیر, 10 منٹ مجھے اور مل گئے, جزاک اللہ خیر. دیکھیے بچا ہوا دل, ٹھیک ہے, کفر سے بچا ہوا, کیونکہ دلوں میں ایمان ہوتا ہے. الایمان ما وقر فی القلب و صدقت الاعمال. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ایمان اس کو کہتے ہیں جو دلوں میں بیٹھ جائے اور اعمال اس کی تصدیق کرے. تو ہمارا دل کفر سے بچا ہوا ہے نا, چلیے چیک کیجئے, حسد سے بچا ہوا دل, حسد سے بچا ہوا ہے. میرا آپ کے دل کا مجھے نہیں معلوم, کیا نام ہے آپ کا؟ توحید. توحید نام ہے ماشاء اللہ, اور موحد ہے انشاءاللہ, اسی لیے بیٹھے بھی ہیں. توحید بھائی کا دل بچا ہوا ہے یا نہیں بچا ہوا ہے حسد سے مجھے نہیں معلوم, میرے دل کی حالت مجھے معلوم, توحید بھائی کے دل کی حالت توحید بھائی, فاطمہ کے دل کی حالت فاطمہ کو معلوم. حسد سے بچا ہوا ہے ہمارا دل یا نہیں چیک کیجیے. کینہ کپٹ معلوم, کینہ کینہ کپٹ اس سے بچا ہوا ہے. دشمنی, یہ سب دل کی بیماریاں ہیں, بچائیے اپنے دلوں کو ان سے, حسد مت کیجیے. فاروق صاحب کو اتنی دولت, میں فقیر, وہ بھی اللہ کو مانتے, میں بھی اللہ کو مانتا ہوں, حسد سے بچیے. میں ایک اچھا کال پرسن جو ہے چیک کیا تو اس کو نوٹ کر لیا میں, سنا حسد دیکھیے کتنی بری چیز ہے. ایک آیت ہے سنیے, حسد کتنی بری چیز ہے دیکھیے, اور ایک قول سنیے اس آیت کو. امام حاتم الاعصم رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں, امام حاتم الاعصم رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں رأیت الناس يتحاسدون فنظرت في قوله تبارك وتعالى نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا فتركت الحسد لأنه اعتراض على قسمة الله تبارك وتعالى. کیا ہے توحید بھائی, یہ ذرا دیکھو بھائی, ترجمہ دیکھیے اس کا, میں بتا رہا ہوں. امام حاتم الاعصم رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں میں نے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ ایک دوسرے سے بہت حسد کر رہے, ہے نہیں ہے آج مارکیٹ میں, اس کی دکان بہت چل رہی میری نہیں چل رہی, اس کی مرغیاں بہت بک رہے میری مرغیاں نہیں بک رہے, اس کی فیکٹری میں فائدہ میری فیکٹری کو نقصان, مسجد کا خطیب ہے تنخواہ دیکھو اس کی میں بھی خطیب ہوں, انہیں بھی خود باہر تھا میں اس کی تنخواہ میں, حسد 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 معلوم نا, حسد معلوم ہے نا بھائی. تو امام حاتم کہتے ہیں میں نے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ ایک دوسرے سے حسد جلن, جس کو عام طور پہ جلن کا ورڈ بھی استعمال, حسد جلن ہے لوگوں کو ایک دوسرے سے. تو میں نے اس آیت پر غور کیا, کون سی آیت؟
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. اللہ کہہ رہا ہے ہم نے لوگوں کی معیشت کو رزق کو دنیاوی زندگی میں بانٹ دیا. کون کہہ رہا ہے؟ رزاق کون؟ رزق تقسیم کرنے والا کون؟ ویسا نہیں بولنا جیسے مدینہ میں ایک صاحب بولتے تھے، ہم لوگ جب پڑھتے تھے مدینہ میں، میں کئی 20 سال سے مدینہ میں ہوں شیخ صاحب، اچھا پھر ایک ہوٹل ہے، اچھا ماشاء اللہ اللہ برکت دے ہوٹل میں بولا، اس کے بعد کیا بولے؟ میں روزانہ جمعے کے بعد جا کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس سے جو ہے ان سے میں مانگتا ہوں رزق. میں بولا یہ کیا ہے بھائی مسئلہ، تو کیا بول رہے؟ میں بولا رزاق تو اللہ ہے نا، رزاق اللہ، تقسیم کون کرتے؟ یہ لوگ کرتے، جہاں سے تقسیم ہوتا رزق میں وہاں سے جا کے مانگ رہا ہوں. اعوذ باللہ من ذلک. اللہ سے دعا کیجئے اللہ نیک توفیق دے، مدینہ میں رہنا مکہ میں رہنا نہیں، نیک توفیق کہیں بھی رہو، گاؤں میں رہو صحیح عقیدہ لے کے جاؤ جنت ملے گی انشاءاللہ، مدینہ میں رہ کر غلط عقیدہ لے کر جاؤ گے نجات نہیں ہوگی. نجات عقیدہ منہج عمل ہے، صحیح عقیدہ صحیح منہج صحیح عمل، اس سے نجات ہوگی. رہنے سے، بازو سے، پڑوس میں رہنے سے، خاندانوں سے، نسب و حسب سے نجات نہیں ہو سکتی ہے، ورنہ تو پھر تبت یدا ابو لہب کو نکال دیجیے، وہ تو اتنا بڑا نسب ہے اس کا، چاچا تھا پکا، ام جمیل وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد، کیا ہے اس کے پاس تو نسب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا، سگا چاچا سگی چاچی، تو زکیہ کیوں؟ اللہ کے پاس ایک نظام ہے، عقیدہ منہج عمل، وہاں عقیدہ نہیں تھا اس کا. سے تو امام حاتم کہتے ہیں رضی رحمہ اللہ، میں نے جب دیکھا کہ لوگ ایک دوسرے سے حسد کر رہے ہیں، میں نے اس آیت پر غور کیا، اللہ کہہ رہا ہے، کون کہہ رہا ہے؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے دنیاوی زندگی میں لوگوں کی معیشت کو تقسیم کر دیا ہے. توحید کو کتنا دینا، ذاکر کو کتنا دینا، فاروق کو کتنا دینا، خالد کو کتنا دینا، یہ اللہ نے بانٹ دیا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں فتارکت الحسد، میں نے حسد کو چھوڑ دیا، میں نے حسد کرنا چھوڑ دیا. کیوں؟ لأنه اعتراض على قسمة الله، اس لیے کہ یہ حسد اللہ کی تقسیم پر اعتراض ہے. یہ دیکھیں جملے بغیر، حسد کرنا کیا ہے؟ اللہ کی تقسیم پر، اللہ تقسیم کیا نا، میں اس کسی کو زیادہ دیا، کسی کو اوسط درجے میں رکھا، کسی کو غریب رکھا، ہے نا، تو میں نے کیا کیا؟ چھوڑ دیا اس کو. کیوں؟ کیونکہ یہ اعتراض ہے اللہ کی تقسیم پر، کہ اللہ تو صحیح نہیں، تقسیم مطلب بانٹنا بانٹنا بانٹنا، یعنی اللہ کے بانٹنے پر اعتراض ہے. اس کا مطلب اللہ جو بانٹ دیا، ان کو زیادہ دیا، ان کو کم دیا، غلط دیا ان کو زیادہ کیسے دے دیا تو؟ اتنے بات کہاں جا رہی ہے؟ دیکھیے عقیدے سے ٹکرا رہی ہے. لہٰذا اپنے دلوں کو حسد سے پاک کیجیے. بولیے انشاءاللہ آج سے حسد کو دلوں سے نکال دیں. بولیے بھائی میں فائدے کی بات ہوں، میرا کیا پروگرام ہوتا، کل صبح فلائٹ چلے جاتا. میں بول کر اگر میرے دل کو حسد سے پاک کروں گا مجھے نفع ہوگا، تو حسد سے پاک کیجیے. دشمنیاں کیوں ہے؟ دشمنی آ کر ایک دوسرے سے، دلوں میں دشمنی، دلوں میں بغض، دلوں میں نفرتیں، یہ دلوں کی بیماری ہے. اس سے اپنے دل کو بچائیے، رات میں سوئیے اپنے دل کو قلب سلیم بنا کے سوئیے. کیوں دشمنی؟ ٹھیک ہے انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، رشتہ داروں آپس میں لڑائیاں ہیں، دلوں میں بغض اور نفرت ہے. ایک مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے، ایک رسول کو ماننے والے، ایمان اسلام عقیدہ بھی صحیح ہے لوگوں کا، ایک عقیدہ ایک منہج عمل کا طریقہ بھی ہے، دل دور ہے، دلوں میں دوریاں ہیں، بغض نفرتیں ہیں. کیوں؟ کس چیز کے لیے؟ یہ کرسی کام میں آئی؟ پوسٹ یا کیا بولتے، پاپولیرٹی، رتبہ، مقام و مرتبہ، یہ کام میں آئے گا کل قیامت کے دن؟ کس چیز کی لڑائی ہے بھائی؟ کس چیز کی لڑائی؟ کیا چاہیے؟ دولت نہیں، ایمان عقیدہ بچائیے اپنا، اپنے دلوں کو پاک رکھیے میرے بھائی، حسد مت کیجیے، بغض مت رکھیے اپنے بھائیوں سے. کسی نے غلط، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل کیسے تھا؟ پرندے کا دل کیسے ہوتا ہے؟ پرندوں کی طرح دل ہونا چاہیے. صحابہ کی زندگیاں پڑھ کے دیکھیے، وہ ہمارے لیے جو ہے اسوہ حسنہ ہے، ان کی حیات، وہ بھی دل والے تھے نہیں، کیا ان کی دلوں میں ایک دوسرے کے لیے حسد تھا؟ آج ہم بولتے عقیدہ میرا، شرک نہیں کرتے ہم، اللہ کی عبادت کرتے، بہت اچھے، لیکن پھر یہ بیماریاں کیا ہے؟ اس کا کوئی علاج نہیں ہے. چلو شرک سے بچ گئے آپ، اور یہ بیماریوں سے کیوں نہیں بچے آپ؟ کینہ، حسد، بغض، نفرت، عداوتیں، جلن، نفرت، ریاکاری، نعوذ باللہ، ان چیزوں سے اپنے دلوں کو کیوں نہیں صاف رکھتے بھائی؟ ہم دل کو صاف رکھیے بھائی صاحب، دل رہیے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے بعض اقوال کہتے ہیں، مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے انسان پر،
اپنے ظاہر کو صاف رکھتا ہے, آنکھ کا میل نکال دیتا نظر آتے چھ, کان منہ ہاتھ باڈی ناتا صاف رکھتا نا, رکھتے نا, اندر صفائی نہیں کرتا. عجیب, یہ کہ آنکھ کس کی؟ اس کی. آنکھوں کا میل صاف کرتا, منہ دھوتا, اپنے ظاہر کو صاف رکھتا, اپنے دل کو میلا رکھتا. دل کس کا؟ کسی اور کا ہے. فاروق کا جسم صاف ہے, فاروق کا دل گندا ہے. دل فاروق کا ہے, خالد کا نہیں ہے. او بڑے بھائی فاروق, آپ نے جب اپنے جسم کو صاف رکھا ہے, اپنے دل کو بھی صاف رکھو. قلب سلیم لے کر اللہ کے پاس جاؤ, پاک دل صاف دل لے کر اللہ کے پاس جاؤ, اللہ تعالی راضی ہوگا, اللہ خوش ہوگا, اللہ تبارک و تعالی جو ہے انعام دے گا قیامت کے دن, انشاءاللہ جنت میں داخل ہوگا. اب سلامت قلب کے لیے کچھ چیزیں ضروری ہیں جو اہل علم نے بیان کی ہیں. نمبر ایک, قرآن. قرآن سے کیا ہے؟ قرآن کو پڑھنا, قرآن پر غور کرنا, آیتوں پر غور و فکر ہو تو اس سے دلوں کا زنگ بھی چلے جاتا ہے, دل جو ہے پاک ہو جاتے ہیں انسان کے, دلوں کی اصلاح ہوتی ہے. کیسے ہوتا؟ کیا ہم تو صرف تلاوت کرتے ہیں, لیکن علماء نے کہا صرف تلاوت نہیں بلکہ یہ قرآن دلوں کی شفا ہے. جس کے اللہ نے فرمایا, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم والشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. یہ قرآن کے بارے میں اللہ نے بیان فرمایا, تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت آئی ہے. قرآن, یہ قرآن نصیحت ہے ہمارے لیے. وہ شفا لما فی الصدور, اور دل کی بیماریوں کے لیے شفا ہے. کیا کیا چیز شفا ہے؟ قرآن. کیا ہم پڑھ رہے ہیں؟ اب میں سوال کروں گا, جواب مجھے مت دینا, خود جواب دے لینا. 8:30 ہونے کو آ رہے ہیں, 2 منٹ باقی ہے. آج صبح سے لے کر اب تک کتنی آیتیں پڑھے ہم؟ کتنے میسجز چیک کیے آپ کو معلوم؟ فیس بک کتنے دیکھے آپ کو معلوم؟ لا یعنی بیکار کی چیزیں کتنے کیے آپ کو معلوم؟ بیکار باتیں کتنے کی آپ کو معلوم؟ فجر سے لے کر اب تک کتنی آیتیں آپ پڑھے آج؟ آج آج کی بات کروں. کیوں نہیں پڑھے؟ نہیں, ٹائم نہیں تھا. کہاں گیا ٹائم؟ کہاں گیا ٹائم؟ ٹائم تو تھا, کہاں گیا آپ کو ٹائم؟ یعنی آپ کا ٹائم ایسا بزی ہو گیا کہ چند آیتیں پڑھنے کی آپ کو توفیق نہیں ہوئی. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ وہ مسلمان ہے جو 3-3 بار 4-4 بار پورے 30-30 پارے پڑھ لیے رمضان میں, آج ایک آئے 5 آیتیں پڑھنے کا ٹائم نہیں ملا آپ کو. ایک پرابلم. چلو پڑھے آپ, کبھی آپ نے تفسیر دیکھی, غور کیا کہ قرآن میں اللہ نے کیا باتیں ہدایت کی بیان کی؟ نہیں, عربی نہیں آتی ہمارا, عربی نہیں آتی تو پھر بنگلور کے ہیں تو انگلش کیسا بول رہے ہیں؟ میں پریشان ہوں, خوشی بھی ہوئی, ماشاء اللہ بنگلور میں جو دیکھو انگلش بول رہا, جو دیکھو انگلش بول رہا. میرے دل کی خوشی, شاید بولا سعید بھائی ہے, شاید کس کو, سعید بھائی ہوتے ہاتھ اٹھا کے, میں بولا نہیں آپ کو, میں بولا ماشاء اللہ, دیکھنے میں نہیں دکھتا کہ ان کو اتنی اچھی انگریزی آتی ہے. انگریز بنگلور کی مدر ٹنگ انگلش ہے؟ نہیں ہے نا, پھر آپ کو کیسے آ گئی بھائی؟ ہاؤ ڈو یو نو دس لینگویج؟ مادر ٹنگ تو ہماری بھارت دیش کی جو ہے ہندی ہے, وہ بولو پھر ہندی, اردو بولو خالی. عربی نہیں آتی, قرآن سمجھ میں نہیں آتا. عربی سیکھو, قرآن سمجھو, اس میں غور کرو, آیتوں پر غور کرو, واقعات میں جو ہے قرآن عبرت ہے. ہم پڑھتے نہیں, نہ تلاوت, نہ تدبر, نہ غور کرنا, نہ سیکھنا قرآن, تو کیسے ہمارے دل صاف ہوں گے؟ پڑھیں گے بار بار آیتیں, اللہ کی اسماء, اللہ کی عظمت, اللہ کے صفات, پیغمبروں کے واقعات, دل ایمان سے پر ہوں گے, محبت بڑھے گی, تعلق ہوگا, اور دلوں کی اصلاح ہوگی, دل صاف ہوں گے, دل پاک ہوں گے. واقعات پڑھیں گے, بھائیوں نے بھائیوں سے حسد کیا ہے نا قرآن میں واقعہ, اس حسد کا کیا انجام ہوا؟ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کا واقعہ موجود ہے نا, قرآن کو پڑھنا. دوسری چیز جو ہے اللہ کی محبت, جو میں نے بتا دیا, دلوں کی اصلاح اس میں ہوگی کہ ہم اللہ کی محبت ہمیشہ اپنے دل میں زیادہ رکھیں ہر چیز سے بڑھ کر. ہم بیوی کو خوش کرنے کے لیے سب کچھ کرتے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے سب کچھ کیجیے تب فائدہ ہوگا, کیونکہ بیوی کا دل بھی اللہ کے 2 انگلیوں کے درمیان. سمجھ میں آ رہا پوائنٹ؟ نہیں, بیوی کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض مت کیجیے, اللہ کو خوش کیجیے, اللہ بیوی کو بھی خوش کر دیتا آپ کے. کرتا نہیں کرتا؟ وہ ہے حدیث سے موجود ہے, وقت ختم ہو رہا ہے اس لیے بابا. ذکر اللہ, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. ذکر کا میں نے بتا دیا, اللہ کی یاد, اللہ کا ذکر, اس سے دل مطمئن ہوتے ہیں. اور آپ پوچھیے ڈاکٹروں سے, جو کہ آدمی کو نیند آ رہی ہے, سو گیا لیکن دل اس کا پریشان ہے, کیا اس نیند سے اس کو فائدہ ہوگا؟ نہیں, چاہے وہ 8 گھنٹے سو جائے, لیکن دل مطمئن ہونا بہت ضروری ہے. سکون قلب, دلوں کا اطمینان, اس سے جو ہے انسان کی صحت بھی اچھی ہوتی ہے. تو دلوں کا اطمینان اللہ کی یاد سے حاصل ہوتا ہے, اللہ کے ذکر سے حاصل ہوتا ہے. اور وہ جو وہ دل, مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ کمثل الحی والمیت, وہ دل جو اللہ کے ذکر میں رہے
وہ دل زندہ ہے اور وہ دل جو اللہ کے ذکر سے خالی ہے وہ مردہ ہے. کیا ہے؟ مردہ دل ہے. اور آخری بات جو میں نے بتایا کہ حسد کینہ کپٹ وغیرہ جیسے بیماریاں ہیں یہ سب, ان چیزوں سے اپنے دلوں کو پاک کرنا اور اپنے دلوں کو صاف رکھنا ضروری ہے. علامہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا دو اشعار ہے وہ بتا کر میں اپنی بات کو ختم کر دوں. علامہ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ گناہ انسان کے دلوں کو مردہ کر دیتے ہیں, اور اگر گناہ بار بار کرتا رہے تو ذلت اور رسوائی اس کی زندگی میں حاصل ہو جاتی ہے. وہ ترک دلوں بھی حیات القلوب, کہتے ہیں گناہوں کو چھوڑنا کہ دلوں کی زندگی ہے, لہٰذا تم گناہوں کو چھوڑ دو اور تمہارے نفس کے لیے یہی بہتر ہے کہ تم نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے دل کو گناہوں سے پاک کر دو. یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے میں بیان کی. خلاصہ کلام یہ ہے کہ دل کی بڑی اہمیت ہے, اس طرف ہماری نظر بار بار ہونی چاہیے کہ میرا دل کیسے ہے, کیا زندہ ہے یا مردہ ہو چکا ہے, اس دل میں اللہ کا ڈر ہے یا نہیں ہے, محبت ہے یا نہیں ہے, دل بیمار تو نہیں ہو گیا, دل کو زنگ تو نہیں لگ گیا, وغیرہ وغیرہ. یہ تمام چیزیں غور کرنی ہیں. اور دوسری بات کہ اصلاح ہو دلوں کی بیماریوں سے, ہم اپنے دلوں کو پاک رکھیں, اس کی اہمیت ہو, اللہ کے پاس قلب سلیم لے کر جانے کی فکر ہو. یہ خلاصہ تھا آج کے پوری گفتگو کا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.